बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाज़िर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो अहम कोर्ट से जुड़ी हुई अहम डेवलपमेंट है। सबसे पहला मामला जो है वो तो तोशाखाना का मामला है। और जैसा कि आपको पता है कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का तोशाखाना मामले पे 342 का जो बयान है वो रिकॉर्ड हो चुका है, वो कलम बंद हो चुका है। ये वही बयान था जिसको रुकवाने के लिए तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने या तहरीक इंसाफ के लायर्स ने जो है हर मुमकिन बल्कि हर बेतीरा कोशिश की थी कि कुछ भी हो जाए, ज़मीन ऊपर हो जाए, आसमान नीचे आ जाए, लेकिन इमरान खान का ये बयान रिकॉर्ड ना हो। इस हवाले से उन्होंने चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल को भी अप्रोच किया। ये सारी उन्होंने बेतीरा कोशिश की, सुप्रीम कोर्ट में आए, हाई कोर्ट में गए, लेकिन ट्रायल कोर्ट का हुक्म था कि बयान रिकॉर्ड होना है। और ये अहम डेवलपमेंट है कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन का अब बयान रिकॉर्ड हो चुका है। ये एक मेन टर्निंग पॉइंट था इस केस के अंदर। और इस हवाले से एक और सुप्रीम कोर्ट से भी जुड़ी हुई एक अहम डेवलपमेंट है, क्योंकि बयान को रिकॉर्ड करने से रुकवाने के लिए तहरीक इंसाफ के वकला ने कल जिस तरीके से चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल को अप्रोच किया, आपको मैंने कल भी बतलाया था कि कोर्ट रूम नंबर 1 के अंदर जाकर वकला ने जो है वो चीफ जस्टिस को कहा कि मेहरबानी करें इमरान खान की मालकी करें। और उनका ये मुद्दा ये था कि किसी तरीके से रोका जाए कि ट्रायल कोर्ट के अंदर या जज हमायूं दिलावर जो तोशाखाना मामले पर तहरीक इंसाफ के चेयरमैन का बयान रिकॉर्ड करना चाहते हैं वो बयान रिकॉर्ड ना हो। तो इस पर चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल क्या कर सकते थे, या अगरचे वो बहुत कुछ करते रहे हैं, ईमानदार चीफ जस्टिस भी उनका नाम पड़ गया, उनके लिए बड़ी क्या उसे कहते हो इस्तिलाह भी नई नई ईजाद हुई, जिसमें हम ख्याल जजेस भी कहा जा रहा है या चीफ जस्टिस का हम ख्याल है भाई इमरान खान को, और ये सारा कुछ। और हमेशा से ये उसकी जो है वो सहूलत कारी करते रहे, मालकी करते रहे। लेकिन कल उन्होंने जब तहरीक इंसाफ के वकला ने जो है ये शोर बपा किया कोर्ट रूम नंबर 1 के अंदर, तो उन्होंने कहा कि आपको पता है कि आप जाएँ और जाकर जो है वो जो प्रोसेस है उसके तहत जो है वो दरख्वास्त फ़ाइल करें। फिर उसके बाद दरख्वास्त भी फ़ाइल होती है और दरख्वास्त फ़ाइल होने के बाद अर्ली हियरिंग की भी दरख्वास्त दायर की जाती है और ये मुद्दा इख्तियार किया जाता है कि ट्रायल कोर्ट को जो है वो रोका जाए ताकि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन का बयान रिकॉर्ड ना हो सके। ताम चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल उस पर जो है वो बेंच ना बना सके। तो आज भी तहरीक इंसाफ की ये कोशिश थी, इमरान खान की ये कोशिश थी कि जो कल बेंच नहीं बन सका, आज 12 साढ़े 12 बजे तक जो है वो बेंच बन जाए ताकि इमरान खान जो है वो अपना बयान रिकॉर्ड ना करा सकें। लेकिन सुप्रीम कोर्ट की जानिब से वो बेंच जो है वो आज तो नहीं बनाया गया, लेकिन कल के लिए एक बेंच बना दिया गया है। अब कल जस्टिस याया खान अफरीदी, जस्टिस मज़हर नकवी और जस्टिस मुसर्रत हिलाली पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच जो है वो तश्कील दिया गया है। और ये 3 रुकनी बेंच जो है वो तहरीक इंसाफ की ट्रायल कोर्ट के ख़िलाफ़ और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ख़िलाफ़ जो उसने अपील दायर की हुई है उस पर जो है वो समाअत करेगा। क्या वहाँ उसको रिलीफ मिलेगा या नहीं मिलेगा? बात यह है कि बेसिकली देखें तो मुझे रिलीफ मिलता हुआ नज़र नहीं आता, क्योंकि उनका मेन मकसद था कि इमरान खान का 342 का बयान रिकॉर्ड ना हो सके। वो तो बयान रिकॉर्ड हो चुका, अब मेरा नहीं ख्याल कि उसके लिए कुछ बाकी बचा है। तो यूँ लगता यही है कि कल जब इस मामले पर समाअत होगी तो मुमकिन यही है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो इस मामले को उठा के बाहर फेंक देगी और कहेगी कि आप जाएँ हाई कोर्ट से रजू करें, क्योंकि हाई कोर्ट में भी सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर वो हाई कोर्ट गए तो हाई कोर्ट में अभी इन मामलात की समाअत होनी है, लेकिन इनको जल्दी बहुत थी और मेन मुद्दा यही था कि 342 का बयान रिकॉर्ड ना हो। तो ये अब सुप्रीम कोर्ट ने कल फैसला करना है। लेकिन शायद अगर बयान रिकॉर्ड ना होता तो कहीं ना कहीं खान को फेवर मिल सकती थी, लेकिन अब जब बयान रिकॉर्ड हो चुका है तो कल यही कहेंगे कि अब हम क्या कर सकते हैं, बयान आपका रिकॉर्ड हो चुका है तो अब हम जो है वो हमारे इख्तियार में भी नहीं है तो हम कुछ भी नहीं कर सकते, जाएं अपने मुकदमात का जो है वो सामना करें। इस टाइप का कोई आर्डर जो है वो कल मुमकिन है, उसकी तवक्को की जा रही है। और दूसरा ये कि बेंच भी वो हम ख्याल नहीं है, ईमानदार नहीं है, अगरचे इसमें एक जज जस्टिस मज़हर नकवी के बारे में शैबा है, शक है, क्योंकि वो भी ईमानदारी में बड़े मशहूर हुए थे। तो उसके अलावा 2 जो जस्टिस मुसर्रत हिलाली और जस्टिस याया खान अफरीदी, तो अब इस बेंच की तश्कील से हमें नज़र नहीं आता कि कहीं इमरान खान को रिलीफ मिलेगा। और बाकी अगर मैं आपको बताऊं तोशाखाना के का जो ट्रायल हुआ उसमें तहरीक इंसाफ के चेयरमैन का बयान तो रिकॉर्ड हुआ है, लेकिन बयान रिकॉर्ड होने के बाद जो गवाहों का मामला है उस पर आज जो बैरिस्टर गौर हैं तहरीक इंसाफ
کے چیئرمین کے وکیل انہوں نے عدالت سے وقت مانگا ہے کہ مجھے 3 روز کا وقت دیا جائے، ہم عدالت کو بتائیں گے کہ کون کون سے جو ہے ہم نے اپنے گواہ پیش کرنے ہیں۔ تو اس پر انہوں نے کہا کہ آپ کو جو ہے وہ 3 دن ہم کیسے دے سکتے ہیں، آپ کو پتہ ہونا چاہیے، آپ کا ورک ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا پھر بھی ہم نے لسٹ بنانی ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، یوں وہی ٹیکٹس جو ہے وہ استعمال کرنے کی کوشش کی گئی کہ مقدمہ کہیں جو ہے وہ تاخیر کا شکار ہو جائے۔ آلریڈی اس معاملے پر بہت زیادہ تاخیری حربے استعمال کیے گئے، اس کورٹ کو چلنے نہیں دیا گیا، وہ ساری صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ تو جج نے ان کو وقت نہیں دیا اور سماعت کل تک کے لیے ملتوی کی ہے۔ کل 9 ساڑھے 9 بجے پھر سے توشہ خانہ معاملے پر جو ہے وہ جج ہمایوں دلاور کی کورٹ میں سماعت ہوگی۔ تو یہ اہم ڈیولپمنٹ تھی جو سپریم کورٹ سے بھی جڑی ہوئی تھی، میں نے آپ کو آگاہ کیا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم ڈیولپمنٹ بھی ہوئی، وہ سپریم کورٹ میں ہے، اور وہ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ ثانیہ 9 مئی کے جو ملزمان ہیں ان کے فوجی ٹرائل کا معاملہ آپ کو پتہ ہے کہ ان کے فوجی ٹرائل کی بعض گشت جو ہے وہ چل رہی ہے کہ ان کا فوجی ٹرائل ہوگا یا فوجی عدالتوں میں ان کا ٹرائل ہوگا۔ تو اس کے خلاف جو ہے تحریک انصاف، اعزاز احسن اور باقی بہت سارے لوگوں کی درخواستیں جو ہیں وہ سپریم کورٹ میں زیر سماعت تھیں، اور پہلے یہ 9 رکنی بینچ تھا، پھر وہ تحلیل ہوا یا اس بینچ کو ٹوٹا، وہ 9 سے پھر 7 رکنی بینچ بنا، پھر 7 سے 6 رکنی بینچ بنا، لیکن یہ سربراہی چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں تھا۔ تو پھر وہ سماعتیں بھی کرتا رہا۔ آج ایک نئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس کیس کے اندر، وہ نئی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ سول سوسائٹی کراچی کے وکیل فیصل صدیقی نے کل ایک درخواست دائر کی تھی کہ اس معاملے پر جو ہے وہ فل کورٹ بینچ بنایا جائے۔ آلریڈی فل کورٹ کی استدعا جو ہے وہ اٹارنی جنرل فار پاکستان بھی کر چکے ہیں، لیکن اٹارنی جنرل کی اس بات کو جو ہے وہ کوئی اہمیت نہیں دی گئی تھی۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں جو بینچ تھا، اور ایون کہ اس بینچ میں موجود ایک جج جسٹس یحییٰ خان افریدی کا بھی نوٹ ہے کہ اس پر فل کورٹ بینچ بنایا جائے۔ تو یوں چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے اپنے معزز جج کی بات کو اہمیت نہیں دی، اٹارنی جنرل فار پاکستان کی بات کو اہمیت نہیں دی تھی، اور معاملات پھر بھی چلاتے رہے تھے، اور یہاں تک کہا تھا کہ ہم ججز آپس میں مشاورت کریں گے اور پھر آپ کو بتلائیں گے کہ اس پہ فل کورٹ بینچ بنانا ہے یا نہیں بنانا۔ لیکن وہ بات پھر انہوں نے بتلائی نہیں، لیکن سماعتیں آگے چلتی رہیں۔ پھر جب کل جو ہے وہ فیصل صدیقی کی جانب سے یہاں پر درخواست دائر کی گئی، تو آج جب سماعت ہوئی تو اس درخواست کے اوپر فیصل صدیقی نے دوبارہ کہا کہ فل کورٹ بینچ بنایا جائے۔ تو اس فل کورٹ بینچ کے اوپر آج ہمیں یہ نظر آیا کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال جو ہے وہ شاید قائل ہو چکے ہیں، کیونکہ پہلے تو وہ قائل ہی نہیں ہو رہے تھے، اور جب انہوں نے بینچ نہیں بنانا ہوتا تو اس بات کو اہمیت ہی نہیں دیتے، لیکن آج انہوں نے اہمیت دی، اور اہمیت اس وجہ سے دی کہ فیصلہ جو ہے انہوں نے اس پہ محفوظ کیا، اور کہا کہ کچھ دیر بعد یعنی 15 منٹ کا وقت دیا گیا تھا کہ ہم ججز آپس میں مشاورت کر کے آپ کو آگاہ کر دیں گے۔ لیکن بعض کورٹ 1 کے اندر جو ہے وہ عدالتی عملے کی جانب سے یہ بتلایا گیا کہ فیصلہ جو ہے وہ کل 11 بجے یا 11:30 بجے جو ہے وہ اس حوالے سے فیصلہ کیا جائے گا کہ آیا جو ہے وہ ملٹری کورٹ سے متعلق جو معاملات ہیں اس پہ فل کورٹ بینچ بنانا ہے، یا پھر یہی بینچ جو ہے جو 6 رکنی بینچ ہے یہی سماعت کرے گا۔ اور پھر اگر یہی 6 رکنی سماعت کرتا ہے تو بھی اس میں اب یہ خدشہ موجود ہے کہ ایک معزز جج جو اپنی رائے دے چکے ہیں فل کورٹ کی، شاید وہ الگ بھی ہو جائیں۔ تو یوں یہ معاملات اب کل ان معاملات پر جو ہے وہ ہونی ہے، فیصلہ ہونا ہے۔ تو کل 11 ساڑھے 11 بجے سپریم کورٹ سے بھی یہ اہم خبر آ جائے گی کہ آیا سپریم کورٹ جو ہے وہ ملٹری کورٹ کے معاملے پہ فل کورٹ بینچ بناتی ہے یا نہیں بناتی۔ لیکن نظر یہی آ رہا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کا جو آج کا مائنڈ تھا، کیونکہ اگر فل کورٹ نہ بنانا ہوتا تو وہ سماعت جاری رکھتے، ملتوی نہ کرتے، لیکن یہ جو سماعت ملتوی کی ہے اس سے اب یہ چیز جو ہے وہ تقویت پکڑ چکی ہے کہ اس معاملے پر جو ہے وہ فل کورٹ بینچ بننے جا رہا ہے۔ اور دوسرا شاید یہ بھی آرگیومنٹ دیے جا رہے ہیں، یہ بھی باتیں اب زبان زد عام ہو چکی ہیں کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال جن کے ٹوٹل اب 30 یا 33 دن رہ گئے ہیں، یا شاید اتنا ہی وقت رہ گیا ہے کہ کیوں نے 16 سپٹمبر کو ریٹائر ہونا ہے، تو اگست لگ چکا ہے، تو سپٹمبر یہ مہینہ سوا مہینہ بھی نہیں بنتا، بلکہ تو یہ وقت ان کے پاس بہت قلیل رہ چکا ہے، بہت کم وقت جو ہے وہ ان کے پاس چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے پاس رہ چکا ہے۔ تو اب یہ دلیل دی جا رہی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ معاملہ اب جو ہے وہ جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کے پاک کو دے دیا جائے، یا جسٹس قاضی فیض عیسیٰ جب منصب سنبھالیں تو وہی فل کورٹ بینچ اور اس کے فیصلے کریں، کیونکہ یہ معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے۔ بندیال چاہ کر بھی اب فل کورٹ بینچ نہیں بنا سکتا، کیونکہ سپریم کورٹ کے ججز جو ہیں وہ اس کے اوپر آلریڈی
ڈیوائڈ ہو چکے ہیں کہ فل کو 184(3) کے معاملے پر بینچ کی تشکیل کا معاملہ جو ہے وہ ڈسپیوٹیڈ ہو چکا ہے۔ جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ جو نامزد چیف جسٹس ہیں انہوں نے اپنی رائے دی، اس کے بعد جسٹس سردار طارق مسعود نے ان کی رائے کا پالن کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ شاید باقی ججز بھی ان سے قائل ہوتے ہیں کافی حد تک کہ بھئی جب سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل فیلڈ میں موجود ہے تو اس وقت تک جو ہے کوئی بھی بینچ بنے گا تو وہ 3 رکنی ججز کی کمیٹی بنائے گی۔ تو اب چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے اگر فل کورٹ بینچ بنانا ہے تو پہلے ان کو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل جو ہے اس کا فیصلہ کرنا پڑے گا، پھر جا کر فل کورٹ بینچ بن سکتا ہے۔ اگر اس کا فیصلہ وہ نہیں کرتے تو پھر فل کورٹ جو ہے وہ ممکن ہی نہیں ہے۔ تو پھر اسی وجہ سے یہ اب لگ یہی رہا ہے کہ یہ معاملات جو ہیں وہ پھر جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ کے پاس جائیں گے اور وہ اس حوالے سے جو ہے وہ کوئی فیصلہ کر پائیں گے۔ تو یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے جو میں نے کہا آپ تک شیئر کروں، اور یہ ڈیولپمنٹ جو ہے وہ عدلیہ سے جڑی ہوئی ہے۔ تو بہرحال ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ آپ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔